हाज़रीन एक और स्लाइड में आपको दिखाता हूँ, और वो ये है कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो हमारे लिए परिंदे बनाए हैं, हम उनसे कैसे सीख सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके अंदर क्या क्या हिकमत रखी हुई है और कितनी खूबसूरत चीज़ें उनके अंदर हैं। काश हम भी ऐसा कर सकें। तो आजकल हमारा जो दौर जा रहा है, जिसके अंदर हम डिसयूनाइटेड हैं, आज हम हर एक का जो है वो एक दूसरे से अलहदा नज़रिया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये जो गीज़ हैं, मुर्गाबियाँ जो हैं, जब ये फ्लाई करती हैं तो इसके अंदर क्या फॉर्मेशन बनती है, वो कैसे काम करती हैं और क्या हिकमत है उसके अंदर, आइए वो देखते हैं। आपने देखा होगा ये जो मुर्गाबियाँ हैं विंटर में हमेशा शुमाल से साउथ की तरफ ट्रैवल करती हैं। जब भी गर्मियाँ आने लगती हैं और ये सर्दियों में ये यहाँ आती हैं, फिर वापस चली जाती हैं। तो इसमें जब ये चलती हैं तो ये एक वी फॉर्मेशन बनाती हैं इस तरह से। अब आप ये वी फॉर्मेशन इनकी देखें, ये कैसे बन रही है। इसमें ये है वी फॉर्मेशन। अब पूरा ये जो जत्था जा रहा है, इसमें अगर आप देखें, अगर एक मुर्गाबी अपने तौर पर फ्लाई करेगी तो उसमें इतनी एजिलिटी नहीं आएगी, यानी कि उसमें इतनी फुर्ती नहीं आएगी जितना कि वो दूसरे अपने फ्लॉक के साथ मिलके उड़ेगी। वो कैसे? आपने देखा है जब ये अगली गीज होती है, जो ही ये अपना पर मारती है तो इसकी हवा पीछे जाती है, पिछले वाली को ये उठाती है। और तो इससे क्या होता है कि इनकी फ्लाइट में एफिशिएंसी जो है वो 71% बढ़ जाती है। इससे हमें क्या सबक दिया जा रहा है कि आपस में मिल के टीम वर्क में काम करने से आपका काम जो है उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है। इत्तेहाद में बरकत है। बेसिकली अकेले में कुछ नहीं कर सकते आपने मिल के काम करना है। अगर कोई भी इज्तिमाई काम करना है तो वो मिल के काम करना है। पहला लेसन जो हमें मिलता है कि हम जो भी डायरेक्शन जिस तरफ जा रहे हैं, अगर हम उसको शेयर कर लें और उसको एज ए टीम करें तो हमें उसको पहुंचने में, उस मंजिल तक पहुंचने में बहुत आसानी हो जाएगी। अगर हम उसको अकेला करना चाहेंगे तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। अब आगे चलते हैं। जब कोई एक मुर्गाबी अपनी फॉर्मेशन छोड़ देती है तो उसके साथ क्या होता है, आइए देखें। ये एक मुर्गाबी जो पीछे रह गई है, उसने अपनी फॉर्मेशन छोड़ दी थी। तो क्या हुआ कि उसको उड़ने में प्रॉब्लम आई। आगे से हवा जो आ रही थी उसकी रेजिस्टेंस उसको ज़्यादा मिली और उसको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी, और इसकी वजह से उसको उड़ने में दुश्वारी हुई। यही हाल हमारे माशरे का है। अगर हम यूनाइटेड हो के नहीं चलते हैं और अकेले काम करना चाहते हैं कोई भी, तो हमें मुश्किल आ जाती है। जब एक टीम वर्क या इज्तिमाई तौर पर कोई भी काम करेंगे, किसी मकसद के लिए करेंगे, तो उसमें हमारे लिए आसानी होगी। और ये लेसन जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इन परिंदों की वजह से, ये मुर्गाबी जो है वहाँ से हमें ये बता रहे हैं कि कैसे पॉसिबल है। फिर क्या होता है, वो फ़ौरन वापस अपनी उसमें फॉर्मेशन में आ जाती है। बिकॉज उसका दिल तो कर रहा होता है मैं अकेले उड़ूँ, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो वापस जो ही आती है तो उसके लिए उतनी ज़्यादा आसानी हो जाती है और उड़ना शुरू कर देती है। अच्छा, लेसन नंबर 2 जो है हमारे लिए वो ये है कि जब तक हम मुत्तहिद रहें और हमारा जो भी मिशन है उसको हम कैरी आउट करें और एक ही डायरेक्शन हो, तो हमारे लिए वो बहुत आसान होगा अगर हम उसको टीम में करेंगे। तो हमारे लिए उस गोल तक पहुंचने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। आगे चलते हैं कि जब लीडर, अगर मिसाल के तौर पर ये भी बताया गया, इनको जो आगे लीड कर रहा है, आपने देखा होगा वो सबसे आगे जो है वो थक जाता है।
واپس چلا جاتا ہے. سب سے زیادہ جو وہ آ رہا ہے وہ لیڈر ہوتا ہے, بیکاز اس کو سب سے زیادہ ریزسٹنس مل رہی ہوتی ہے, وہ پیچھے چلا جاتا ہے اور اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے, اس کی جگہ پہ لیڈ کوئی اور لے لیتا ہے. تو ہمیں یہ بتایا گیا کہ آپ نے لیڈرشپ میں شیئر بھی کرنا ہے. یہاں پر ایسے نہیں ہے کہ یہ میری کرسی ہے اور میں ہی صرف ہوں اور اس کو کوئی نہیں شیئر کر سکتا. یہ ہے لیسن, یہ ہے وہ نشانیاں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی. ہمیں اس پر غور کرنے کے لیے کہا گیا ہے کہ ہم اس پر غور کریں اور اسے سیکھیں. یہ مغرب کے جو سسٹم بنے ہیں, آپ کو میں اتنا بتا رہا ہوں, انہوں نے سب ان چیزوں پر غور کیا. انہوں نے قرآن کریم کو اسٹڈی کیا. آپ یورپ میں چلے جائیں, یہ ڈینمارک وغیرہ میں, اسکینڈینیوین کنٹری میں, یہاں ہنرزگار ہے باقاعدہ. سوشل سیکورٹی سسٹم جو ملتا ہے, کوئی بھی بندہ جو بے روزگار ہوتا ہے اس کو ایک سرٹن اماؤنٹ دی جاتی ہے اس سرکار تاکہ وہ بے روزگاری سے کم نہ آئے. اس کا ایجاد کیا, یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا. اور اس طرح سے اور بہت سارے لاز ہیں, ہیومینیٹیرین لاز ہیں, اس قسم کے اور بہت سے زیادہ لاز ہیں. اور انہوں نے کہاں سے دیا ہے؟ ہماری قرآن سے اور ان چیزوں کو اسٹڈی کر کے, نیچر کو اسٹڈی کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اندر کیا کیا حکمت رکھی ہے. اور یہ ہمارا اثاثہ ہے اور ہم نے اس سے کبھی فائدہ نہیں اٹھایا. ہم نے کوئی ایٹیکٹ پر گرانٹیڈ کہ ہم تو ٹھیک ہے, ہم تو بخشے میں ہمیں کیا ضرورت ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار فرماتے ہیں تم اس کے اوپر غور کرو, تم تدبر کرو, تم سوچو تو صحیح کہ میں نے یہ چیزیں جتنی بھی بنائی ہیں, ربنا آپ کرتا ہم بنینا, میں ہمارے رب آپ کی کوئی چیز بیکار نہیں بنائی ہے. ہمیں اس کے اوپر ایک ایک چیز کے اوپر غور کرنا چاہیے. تو یہ لیڈرشپ جو ہے, اس کی شیئرنگ اگر برڈس کر سکتے ہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں اور ہمیں بھی کرنی چاہیے. اس طرح سے آگے چلتے ہیں. دیکھتے ہیں آپ انفارمیشن, جب یہ ویک کرتے آپ نے دیکھا ہوگا انفارمیشن میں جب یہ ہوتی ہے ان کی آواز نکلتی ہے اور اس میں سے ویک ویک آتی ہے. یہ ایک دوسرے کو انکریج کرتے ہیں. جب یہ ویک کرتے ہیں, ہم نے انفارچونیٹلی ہم انکریج نہیں کرتے. ہم لوگوں کو کرٹیسائز کرنے میں سب سے آگے ہوتے ہیں. ہم لوگوں کے نیگیٹو پوائنٹس دیکھتے ہیں. کون ایسا شخص ہے جو پرفیکٹ نہیں؟ ہر انسان بھی پرفیکٹ ہے. تو ہمیں انکریج کرنا چاہیے. ان کی جو ویک پوائنٹس ہیں, جو پور پوائنٹس ہیں, ان کو انکریج کرنا چاہیے کہ اگر آپ ایسے کریں تو بہتر ہو جائے گا. ان کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. آپ نے جو سنا ہوگا کہ کرٹیسائز کرنا تو بہت آسان ہے, بیکاز ایک انگلی جب آپ ادھر کرتے ہیں تو 4 انگلیاں آپ کی طرف آتی ہیں. تو یہ اگر ہم فارمولہ اپنا لیں, یہ ذہن میں ہو کہ ہم نے جب بھی کرٹیسائز کریں تو یاد رکھیں کہ ایک ادھر ہے تو 4 اپنی طرف ہیں, تو ہم یہ چیز فوراً بھول جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا, میں تو یورپ میں بھی رہا ہوں, امریکہ میں بھی رہا ہوں, وہاں کرٹیسائز نہیں کیا جاتا ہے. کوئی جو بھی کر رہا ہے وہ اپنی مرضی سے جو مرضی کرتا ہے. انکریج کیا جاتا ہے, پازیٹیو پوائنٹس دیکھے جاتے ہیں. زبردست, آپ نے بڑا زبردست کام کیا. اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں تعلیمات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جو بھی کوئی کام کرتا تھا اس کو انکریج کرتے تھے اور لوگوں کو اپنے صحابہ کو بتاتے تھے کہ لوگ پڑھیے, تاکہ لوگ اس سے سبق حاصل کریں. ہمیں بھی یہ کام کرنا چاہیے اپنی فیملیز کے اندر, اپنے دوستوں کے اندر, جہاں کہیں بھی ہو, چاہے کوئی بھی ہو. کوئی ضروری نہیں ہے ہم جس کو جانتے ہو تو ہم نے اس کو انکریج کرنا ہے. ہم جس کو نہیں بھی جانتے, اگر وہ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں تو ہمیں اس کو جان کے ضروری شاباش دینا چاہیے. یہ ہے وہ بندے جو کہ کویک کر کے ایک دوسرے کو انکریج کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کو اشرف المخلوقات بنایا, سب سے عظیم ترین چیز بنایا ہے, تو ہم کیوں نہیں ایسا کر سکتے؟ انکریجمنٹ جو ہے اس سے پازیٹیو ایٹیچیوڈ آتا ہے. دیکھا ہوگا ہمارے یہاں بہت زیادہ نیگیٹیوٹی آ گئی. ہم ہر چیز کو نیگیٹو لیتے ہیں, ہم ہر چیز کو سینسزم سے لیتے ہیں, ہم چیزوں کو ہم ٹرسٹ نہیں کرتے. ہم سوچتے ہیں اچھا یار اس کا کوئی مطلب ہوگا کہ ہم سے کوئی اچھی بات کر رہے ہیں
کوئی ضرور اس کا کوئی ہم سے کام ہے، کوئی مطلب ہے، ہمیں یہ خود دیکھیں کوئی بھی نہیں کرے گا. اٹ از اونلی می. اگر میں اپنے آپ کو جب تک چینج نہیں کروں گا، معاشرہ چینج نہیں ہوگا. میرے کہنے سے آپ دوسروں کو چینج نہیں کر سکتا جب تک کہ میں اپنے آپ کو چینج